पेश खिदमत है कहानी अंबर नाग मारिया की किस्त नंबर 53 का पहला हिस्सा। नाग और मारिया दम बखुद खलाई जहाज को देखते रहे। वो चट्टान की ओट में थे और इस ख्याल से परेशान कि अगर खलाबाज ने जो अभी अभी खलाई जहाज के अंदर गया है बटन ऊपर कर दिया तो जहाज कभी तबाह ना होगा और खलाई जहाज उसे बचाकर ऊपर अपने सितारे में ले जाएगा और फिर जाने क्या हो सकता है कि ये शख्स किसी मंसूबे पर अमल करते हुए ज़मीन पर हमला करके यहाँ के इंसानों को मुकम्मल तौर पर सफ़ाई हस्ती से मिटा दे। यही खतरे और खदशे थे जो मारिया और नाग दोनों के दिलों में उठ रहे थे। खलाई इंसान अभी तक खलाई जहाज़ के अंदर था। जहाज़ के फटने में बमुश्किल 15-20 मिनट रह गए थे। मारिया ने कहा, मुझे यकीन है कि इस कमबख्त को अंदर जाते ये पता चल गया होगा कि जहाज़ को तबाह करने वाला बटन दबाया हुआ है। उसने पहला काम ये किया होगा कि बटन को ऊपर कर दिया होगा। नाग अभी जवाब देने के बारे में सोच ही रहा था कि खलाई जहाज़ का दरवाज़ा खुला और अंदर से वही खलाई इंसान बाहर निकलकर दरवाजे में खड़ा हो गया। खलाई जहाज़ की सीढ़ी अभी तक लटक रही थी। उसने मुंह से बड़ी तेज़ आवाज़ निकाली जिस पर संगे मरमर के तहखाने से अचानक दो खलाई इंसान एक खलाई इंसान को स्ट्रेचर पर उठाए बाहर निकले और खलाई जहाज़ की तरफ बढ़े। गालिबन उनका एक साथी जख्मी हो चुका था। पहले वाला खलाई इंसान ये देखने जहाज़ पर आया था कि कोई खतरा तो नहीं और अब सब खैरियत है का नारा लगाकर उसने अपने दूसरे साथियों को बुलाया था। वैसे वो सभी इस बात पर ज़रूर हैरान हो रहे थे कि उनके जो साथी जहाज़ को खला से उड़ाकर लाए हैं वो कहाँ चले गए हैं। तहखाने से आने वाले खलाई इंसान भी अपने बीमार साथी को लेकर खलाई जहाज़ में सवार हो गए। दूसरे ही लम्हे जहाज़ की सीढ़ी ऊपर उठा दी गई। दरवाज़ा बंद हो गया और जहाज़ की मशीन चलने की आवाज़ आई। मारिया ने सर झुका लिया और नाउमीदी के अंदाज में बोली, देख लिया, अब क्या कर सकते हैं हम लोग। हमारा सारा मंसूबा धरे का धरा रह गया। उन लोगों ने तबाही का बटन ऊपर कर दिया है। अब वो बड़े इत्मीनान से ऊपर उठ जाएंगे। वहां जाकर जब उन्हें मालूम होगा कि गार वालों ने उनकी तजर्बा गाहें बर्बाद कर दी हैं तो ये अपनी शुआओं से उन्हें बसम करके रख देंगे और फिर हमारी ज़मीन पर हमलावर होंगे। नाग ने अपने माथे पर आया हुआ पसीना पोंछकर कहा, अब क्या हो सकता है, कुछ भी नहीं। बस हमें यही सोचकर खुश होना चाहिए कि इन लोगों का ध्यान खतरे के बटन की तरफ नहीं गया होगा क्योंकि वो सबकी निगाहों से पोशीदा लगा होता है। ये महज तुम्हारी खुशफहमी है कि नाग, ये लोग हमारे चुंगल से निकल कर जा रहे हैं। अब कुछ दिनों बाद हम इनके चुंगल में होंगे। नाग बोला, मैं नाउमीद नहीं हूँ, अभी 10 मिनट बाकी हैं। नाग और मारिया चट्टान की ओट में बैठे खलाई जहाज़ को मुसलसल देखे जा रहे थे जो संगे मरमर के चबूतरे से टेक ऑफ करने के लिए बिल्कुल तैयार था। उसके सफ़ेद चांदी जैसे गुम्बद पर से सुर्ख रोशनी निकल रही थी और पहलुओं में से नीली रोशनी की शुआएं उभरने लगी थी। एक रॉकेट चल रहा था। अभी 2 और रॉकेट चलने वाले थे। उन दोनों रॉकेटों के चलने के बाद खलाई जहाज़ को आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठना था। नाग और मारिया के दिल की धड़कनें तेज़ हो रही थीं। उनकी सारी उम्मीदें सिर्फ इस एक ख्याल से वाबस्ता थीं कि खुदा करे खलाई इंसान बटन ऊपर करना भूल गए हों और ये जहाज़ 5-7 मिनट बाद फट जाए। ऐसा ना हो कि ये लोग दुनिया वालों के लिए एक भयानक खतरा बनकर ऊपर चले जाएं। खलाई जहाज़ का तीसरा रॉकेट भी चला दिया गया। मारिया ने बेख्तियार कहा, वो लोग जा रहे हैं, अब इस दुनिया का खुदा ही हाफिज है। अब उन लोगों की तबाही से दुनिया वालों को कौन बचाएगा। नाग ने संजीदगी से होंठ बेचते हुए कहा, खामोश रहो मारिया, बस देखती जाओ, देखती जाओ। उनके अंदाजे के मुताबिक जहाज़ के तबाह होने में सिर्फ 2-3 मिनट ही रह गए थे। खलाई जहाज़ की तमाम खिड़कियां रोशन थीं। सुर्ख रोशनी की चमक बढ़ गई थी और नीली रोशनी की शुआएं भी तेज़ हो गई थीं। खलाई जहाज़ का तीसरा और आखिरी रॉकेट भी फायर कर दिया गया। उसके साथ ही जजीरे पर एक शोर सा बुलंद हुआ। दरख्तों की शाखें तेज़ हवा में दोहरी होकर झूमने लगीं और खलाई जहाज़ ने आहिस्ता आहिस्ता संगे मरमर के चबूतरे से ऊपर उठना शुरू कर दिया। नाग के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। यूं लगता था जैसे उसका दिल उसके हलक में आकर धड़क रहा है। बस अब इसे फट जाना चाहिए, वक्त हो गया है, वक्त। अभी ये लफ्ज़ नाग के होंठों पर ही था कि आसमान पर एक ज़बरदस्त चमक पैदा हुई और उसके साथ ही ज़बरदस्त धमाके के साथ खलाई जहाज़ फट गया। ये चमक इस कदर तेज़ थी कि नाग और मारिया ने आंखें बंद कर लीं। लेकिन असल धमाका उसके बाद हुआ। ये धमाका ऐसा था जैसे जजीरा फट गया हो, जैसे कोई आतिशफिशां पहाड़ फट गया हो। सारे जजीरे में गोया भौचाल आ गया। आग के शोले दरख्तों से कई सौ गज ऊपर उठ उठकर लहराने लगे। ये दूसरा धमाका संगे मरमर के चबूतरे के तहखाने का था जिसमें खलाई लोगों ने न जाने कौन कौन सी गैसें इकट्ठी कर रखी थी जो खलाई जहाज़ के फटने के बाद गर्मी पहुंचने से फट गईं। नाग और मारिया खुशी से नारे लगाने लगे लेकिन वो अभी तक चट्टान की ओट में छुपे हुए थे क्योंकि शोले दरख्तों को चाट रहे थे और पत्थर उड़ उड़ कर गिर रहे थे। सारी रात ये आग रोशन रही। दूसरे दिन का सूरज तलू हुआ तो जजीरे पर हर तरफ सुकून छाया हुआ था। नाग और मारिया गार से निकलकर खलाई जहाज़ के पैड पर गए।
وہاں سوائے ایک خوفناک عظیم گڑھے کے اور کچھ نہ تھا۔ اس گڑھے میں پتھر اور لوہا پگھل کر لاوا بن چکا تھا، جو ابھی تک ہلکی ہلکی بھاپ چھوڑتے ہوئے ابل رہا تھا۔ خدا کا شکر ہے، آخر یہ مصیبت دنیا والوں کے سر سے ٹل گئی، ناگ نے اطمینان سے کہا۔ ماریا بولی، یہ ہم لوگوں کی خوش قسمتی تھی کہ خلائی انسانوں نے اندر جا کر اوپر اٹھے ہوئے بٹن کی طرف دھیان نہ دیا، نہیں تو ہماری تباہی یقینی تھی۔ کچھ دیر گڑھے کے پاس کھڑے رہنے کے بعد وہ واپس لوٹے۔ وہاں گرمی بہت تھی، ارد گرد کے سارے درخت جل کر راکھ ہو چکے تھے، جزیرے میں ایک بھی پرندہ نہیں تھا، سارے پرندے ڈر کر بھاگ گئے تھے۔ ماریا اور ناگ ساحل پر گھومنے لگے۔ یہاں انہیں اپنے جہاز کے جلے ہوئے تخت ملے، کچھ تختے ایسے تھے جو انہیں بالکل نئے لگے۔ یہ اصل میں بحری ڈاکوں کی جلی ہوئی کشتیوں کے نشان تھے، مگر ماریا اور ناگ بحری ڈاکوں کے مارکے سے بے خبر تھے۔ اب امبر کو کہاں تلاش کیا جائے؟ ماریا نے پوچھا۔ ناگ ہنس دیا۔ بھائی، امبر تو کہیں نہ کہیں ہمیں مل جائے گا۔ ابھی سب سے اہم سوال تو یہ ہے کہ ہم اس جزیرے سے کس طرح باہر نکلیں۔ یہاں تو کوئی ایسی شے نظر نہیں آتی جس پر سوار ہو کر ہم سمندر میں اپنا سفر شروع کر سکیں۔ ماریا نے کہا، جہاں تک میرا خیال ہے یہاں سے شمالی افریقہ کا ساحل زیادہ دور نہیں ہے۔ امبر نے کہا تھا کہ اگر ہم کشتی لے کر یہاں سے چلیں تو زیادہ سے زیادہ 6 روز کے بعد شمالی افریقہ کے ساحل پر پہنچ جائیں گے۔ ناگ بولا، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کشتی کہاں سے حاصل کریں۔ یہی ایک مسئلہ رہ گیا ہے حل کرنے کے لیے، اور یہ مسئلہ بڑا ٹیڑھا تھا، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسا ہتھیار بھی نہیں تھا جس کی مدد سے وہ درختوں کو کاٹ کر اس کی لکڑی سے چھوٹی موٹی کشتی ہی تیار کر لیتے۔ یہاں وہ دونوں بے بس تھے۔ اس طرح انہیں جزیرے پر رہتے ہوئے 3-4 روز گزر گئے۔ صبح اٹھ کر سمندر کنارے جا کر غسل کرتے، درختوں سے پھل توڑ کر کھاتے، تالاب کا میٹھا پانی پیتے اور جزیرے میں چکر لگانا شروع کر دیتے۔ شام کو بھی درختوں کا پھل کھا کر اور پانی پی کر غار میں جا کر بیٹھ جاتے، کچھ دیر باتیں کرتے اور پھر سو جاتے۔ یوں ہی ایک ہفتہ گزر گیا۔ دونوں اس جزیرے سے بیزار ہو گئے۔ ایک روز ماریا نے کہا، ناگ، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس جزیرے کے اصلی باشندے یہاں کہیں موجود ہوں؟ ناگ ماریا کے اس خیال پر ہنس دیا۔ اگر وہ لوگ یہاں ہوتے تو ہمیں کہیں دکھائی نہ دیتے؟ اتنے دن ہو گئے ہیں ہمیں اس جزیرے کی آوارہ گردی کرتے ہوئے، اور ان میں سے ہمیں کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ پھر جزیرے پر جہاز پٹنے سے اتنی زور کا دھماکہ ہوا، اس کی آواز سن کر بھی وہ اس طرف نہ آئے۔ نہیں، یہ اب بے آباد جزیرہ ہے، یہاں سوائے ہمارے اور کوئی انسان نہیں۔ ماریا نے کہا، کیا تمہیں یاد نہیں کہ خلائی جہاز والوں نے اپنے سنگ مرمر کے چبوترے والے تہخانے میں یہاں کے اصلی باشندوں کو ہلاک کر کے ان کی لاشیں چھپا رکھی تھی؟ آخر وہ لوگ انہیں کہاں سے مل گئے؟ ناگ سوچ میں پڑ گیا۔ ماریا ٹھیک کہتی تھی، مقامی لوگوں کی لاشیں اس نے بھی تہخانے میں دیکھی تھی۔ لیکن ماریا، میرا مطلب ہے اگر وہ یہاں کے مقامی باشندے تھے تو اب کہاں چلے گئے؟ اتنے زور کے دھماکے کی آواز سن کر بھی ان کے کانوں پر جوں تک نہ رنگی اور وہ سوئے رہے۔ نہیں، میرا خیال ہے وہ مقامی لوگوں کی لاشیں نہیں تھی، بلکہ ہو سکتا ہے باہر سے کچھ لوگ اس جزیرے پر آئے ہوں اور خلائی انسانوں نے انہیں ہلاک کر کے لاشیں تہخانے میں رکھ لی ہوں۔ ماریا بھی جیسے ناگ کے اس خیال کی قائل ہو گئی۔ ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو۔ پھر وہ جیسے سر ہلا کر بولی، لیکن ناگ بھائی، میرا دل کہتا ہے کہ یہاں ارد گرد کوئی ایسا جزیرہ ضرور ہے جہاں جنگلی لوگ آباد ہیں۔ ماریا بہن، اگر یہاں قریب کوئی آبادی ہوتی تو وہ لوگ کبھی نہ کبھی اپنی کشتیاں چلاتے ادھر ضرور آتے، مگر یہاں تو ہم نے کبھی کسی ایسی کشتی کو نہیں دیکھا۔ ان باتوں کو چھوڑو اور یہ سوچنا شروع کرو کہ ہم کوئی کشتی کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ ماریا کچھ سوچ کر بولی، امبر خدا جانے کن حالات میں یہاں سے نکلا ہے کہ اس کی ایک بھی نشانی اس جزیرے پر موجود نہیں۔ خزانہ جو غار میں چھپا رکھا تھا وہ بھی غائب ہے۔ یقیناً امبر کو کوئی محفوظ کشتی یا جہاز مل گیا ہوگا، جبھی تو وہ خزانے کا صندوق بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ اگر پریشانی کے عالم میں یہاں سے فرار ہوا ہوتا تو خزانہ یہیں جزیرے میں چھوڑ جاتا۔ ماریا نے کہا، خدا کرے ایسا ہی ہو، مگر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بحری ڈاکو نے جزیرے پر حملہ کر دیا ہو اور وہ خزانہ اور لوٹ کر امبر کو قید کر کے لے گئے ہوں۔ ناگ ہنس پڑا۔ آخر تم عورت ہو اور عورتوں کی طرح ہی سوچتی ہو۔ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ امبر یوں ہی کس کی قید میں آنے والا شے نہیں؟ اس کے پاس ہم دونوں سے زیادہ طاقت ہے۔ ہم ہلاک ہو سکتے ہیں لیکن امبر کو ہلاک نہیں کیا جا سکتا۔ کم از کم اس دنیا کی کوئی طاقت اسے ہلاک نہیں کر سکتی، مگر زنجیروں میں تو جکڑ سکتی ہے۔ امبر کو اتنی آسانی سے زنجیروں میں نہیں جکڑا جا سکتا۔ ماریا، یوں ہی باتیں کرتے وہ ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ چلے جا رہے تھے۔ اب سامنے ایک سمندری چٹان ریت میں سے اپنا سینہ نکالے کھڑی تھی۔ وہ چٹان کے قریب سے ہو کر گھومنے ہی والے تھے کہ اچانک ماریا کے ہونٹوں سے خوشی کی ایک چیخ سی نکل گئی۔ کشتی، وہ دیکھو! ماریا نے جس طرف اشارہ کیا تھا اس جانب ناگ نے دیکھا۔ وہ سمندر میں ایک کشتی ساحل کی طرف بہتی چلی آ رہی تھی۔ ناگ بھی تعجب سے اسے دیکھنے لگا۔ یہ کس کی کشتی ہو سکتی ہے ماریا؟ میرا خیال ہے ضرور امبر ہماری تلاش میں واپس جزیرے پر آ رہا ہے۔ یہ تمہارا وہم ہے۔
मुझे कश्ती में 2 आदमी नजर आ रहे हैं। उन दोनों के हाथों में नेज़े हैं और कंधों पर तीर कमान है। तो ज़रूर ये इस जजीरे के बाशिंदे होंगे। वो किसी साथ वाले जजीरे के वहशी लोग मालूम होते हैं। अच्छा, अभी मालूम हो जाएगा। वो इस जजीरे की तरफ आ रहे हैं। मगर ये लोग पहले कहाँ थे, अब क्या करने आ रहे हैं? मारिया भी गौर से समंदर की जानिब देख रही थी। अब ये जंगली मुझे भी नजर आ रहे हैं। उनके चेहरे रंगदार हैं, बालों में तोते के पर लगे हुए हैं, दांत बड़े खूनखार हैं। ज़रूर ये आदमखोर वहशी हैं। नाग बोला, फिक्र न करो, मैं इनसे बात करूंगा और उनसे मदद हासिल करने की दरख्वास्त करूंगा। अगर उन्होंने हमें गिरफ्तार करने की कोशिश की या हलाक करने की कोशिश की तो ये उनके हक में अच्छा ना होगा। फिर उनकी कश्ती हमारे काम आएगी। मारिया खुश होकर कहने लगी, तुम्हारा ये आखिरी जुमला बड़ा अच्छा है नाग। यकीनन उनकी कश्ती हमारे काम आएगी। उन्होंने अपनी कश्तियाँ इतनी आला महारत से बनाई हुई थी कि बड़े से बड़े समुद्री तूफान में भी नहीं उल्टती थी, बस लहरों के साथ साथ ऊपर नीचे होती रहती हैं। नाग ने सरगोशी में कहा, वो लोग साहिल के करीब आ गए हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि कश्ती में कोई तीसरा आदमी भी है, मगर कश्ती में लेटा हुआ है। शायद उसके हाथ पांव उन लोगों ने बांध रखे हैं। मारिया झट बोली, ज़रूर ये आदमखोर हैं। ये आदमी कोई उनका कैदी है, कहीं से पकड़कर बेचारे को यहाँ खाने के लिए ला रहे हैं। देखा जाएगा। नाग, मेरा ख्याल है तुम अपना रूप बदलो, नहीं तो हो सकता है ये लोग तीर या नेज़ा मारकर तुम्हें शदीद जख्मी कर दें। नाग बोला, लेकिन मारिया, मैं तो इन लोगों से बात करना चाहता हूँ ताकि कश्ती हासिल की जा सके। मारिया ने सर झटक कर कहा, खुदा के लिए इन वहशियों से नेक सलूक की तवक्को न रखो। ये आदमखोर हैं, तुम्हारी कोई बात नहीं समझेंगे, उल्टा तुम्हें कत्ल कर डालेंगे और हो सकता है फिर मैं भी तुम्हें ना बचा सकूं। जल्दी से अपना रूप तब्दील कर लो, खुदा के लिए जल्दी करो। अब वो लोग साहिल पर आ चुके थे और कश्ती को खींचकर किनारे पर ला रहे थे। मारिया ने बेसब्री के आलम में ज़रा ऊंची आवाज़ में नाग से कहा, देर ना करो नाग भाई। उसकी आवाज़ एक वहशी ने सुन ली। वो वहीं का वहीं खड़ा रह गया। वीरान बेआबाद जजीरे में एक औरत की आवाज़ उसके लिए अजीब हैरानी की बात थी। उसने नेज़ा हाथ में थाम लिया और जिधर से आवाज़ आई थी उधर देखने लगा। मारिया तो खैर उसे नज़र नहीं आ सकती थी, अलबत्ता नाग की एक झलक उसे चट्टान की ओर से नजर आ गई। वहशी ने तेज़ लहजे में अपने साथी से कोई बात की और नेज़ा उछालता उस चट्टान की तरफ भागा जिसकी ओट में नाग और मारिया छुपे हुए थे। मारिया जल्दी से परे हट गई। नाग ने आंखें बंद करके जोर से सांस लिया और पलक झपकते में वो एक पतला सा सब्ज रंग का सांप बनकर चट्टान के ऊपर पत्थरों की ओट में जा बैठा और अपनी लाल लाल आंखों से वहशी को अपनी तरफ आते हुए देखने लगा। वहशी का साथी भी तीर कमान पकड़े उसके पीछे पीछे आ रहा था। उन्हें क्या खबर थी कि चट्टान के पीछे उनकी मौत बैठी उनका इंतजार कर रही है, लेकिन नाग भी उन्हें हलाक नहीं करना चाहता था। वो उनसे कुछ मालूमात हासिल करना चाहता था। उन्हें हलाक करना नाग और मारिया के लिए बड़ी आसान बात थी, मगर वो उनसे अपने मतलब की मालूमात हासिल किए बगैर उन्हें मौत की नींद नहीं सुलाना चाहते थे। अभी उन्हें यह भी खबर नहीं थी कि कश्ती में जिस शख्स को वो कैद करके ला रहे हैं वो कौन है और उसे किस मकसद के लिए इस जजीरे में लाया गया है। वहशी नेज़े ताने दबे दबे कदम उठाते चट्टान के पीछे कूद पड़े। उनका ख्याल था कि इधर ज़रूर वो औरत खड़ी होगी जिसकी आवाज़ उन्होंने अभी अभी सुनी थी, मगर वहाँ तो कुछ भी नहीं था। अब दोनों वहशी फटी फटी नज़रों से एक दूसरे को तकने लगे। कुछ देर वो यहाँ वहाँ मारिया को तलाश करते फिरे। आखिर सरों को इस ख्याल से झटक कर ये उनका वहम था, वापस अपनी कश्ती की जानिब चल पड़े। मारिया भी उनके साथ साथ चलने लगी। नाग वहीं चट्टान पर बैठा रहा। जब वहशी कश्ती के पास पहुंच गए तो नाग चट्टान पर से रेंगता हुआ नीचे उतरा और चलता हुआ खामोशी से कश्ती की तरफ आ गया। वहशियों ने कश्ती में से एक आदमी को बाहर निकाला। उस आदमी का रंग गोरा, बाल स्याह और कद काठ मजबूत था। वो कोई जहाजी लग रहा था। उसके दोनों हाथ और पांव रस्सी के साथ बंधे हुए थे और वो बड़ी मुश्किल से खड़ा हुआ था। वहशी उसे घसीटते हुए रेत पर एक दरख्त के पास ले गए। उस दरख्त के साथ कसकर बांध दिया। अब उन्होंने दरख्तों के नीचे जाकर खुश्क लकड़ियां इकट्ठी की और उन्हें कैदी के पाँव में लाकर ढेर कर दिया। मारिया लरस गई। ये बदबख्त आदमखोर थे और उस नौजवान को आग में भून कर खाने के लिए वहां लाए थे। मारिया ने उसी वक्त दिल में फैसला कर लिया कि वो उस नौजवान को उन बेरहम जानवरों से बचाएगी और हरगिज हरगिज उनका लुकमा तर न बनने देगी। उसने इधर उधर नाग को तलाश करना शुरू कर दिया। नाग भी ये सारा तमाशा एक जगह बैठा देख रहा था। वो फौरन समझ गया कि मारिया उसे किस मकसद के लिए तलाश कर रही है। नाग रेंग कर मारिया के पास जा पहुंचा और अपनी सुर्ख सुर्ख आंखों से मकाम की तरफ देखने लगा जहां उसके ख्याल के मुताबिक मारिया को होना चाहिए था, क्योंकि उसे मारिया की बड़ी तेज बू आ रही थी। मारिया ने लपक कर नाग को अपनी हथेली पर उठा लिया और सरगोशी में कहा, ये आदमखोर हैं, इस मजलूम इंसान को भून कर खाने की तैयारियां कर रहे हैं। मैं कभी ऐसा नहीं होने दूंगी। नाग ने कहा, मैं भी ये सब कुछ देख रहा हूं, तुम फिक्र ना करो।
یہ بدبخت اس مظلوم کو کبھی ہڑپ نہ کر سکیں گے۔ میں ابھی جا کر ان کی خبر لیتا ہوں، لیکن میرا جی نہیں چاہتا کہ انہیں سانپ بن کر ڈسوں۔ آج ان سے دو دو ہاتھ کرنے کو جی چاہتا ہے۔ ماریا نے جھٹ کہا، نہیں نہیں، ایسا ہرگز ہرگز نہ سوچنا ناگ، یہ بڑے وحشی لوگ ہیں، تم ان کا مقابلہ نہ کر سکو گے۔ ناگ تنک کر بولا، تم میری مردانگی کی توہین کر رہی ہو ماریا، میں ابھی ان کی خبر لیتا ہوں۔ ماریا اسے منع کرتی رہ گئی کہ ناگ پھنکار مار کر وحشیوں کی طرف بڑھا۔ وہ درخت کے پاس کھڑے لکڑیاں مرنے والے قیدی کے پاؤں پر رکھ رہے تھے۔ ناگ ایک دم زمین سے 1 فٹ اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ وحشی نے سانپ دیکھا تو اپنا نیزہ تان کر اس پر مارا۔ ناگ اسی نیزے کو حاصل کرنا چاہتا تھا۔ وہ نہتھا مقابلہ کر کے اپنی ہلاکت مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ جو ہی نیزہ اس کے قریب گرا، سانپ پھنکار مار کر انسان کے روپ میں آ گیا۔ ایک دم سے سانپ کو انسان کا روپ بدلتے دیکھ کر وحشی ششدر رہ گئے۔ ناگ نے جلدی سے نیزہ ہاتھ میں لے لیا اور وحشیوں کو للکارا کہ آؤ میرے ساتھ مقابلہ کرو۔ وحشیوں کے تو منہ کھلے اور آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ یہی حال اس گورے قیدی کا ہو رہا تھا جو درخت کے ساتھ بندھا زندگی کی آخری گھڑیاں گن رہا تھا۔ ناگ نے انہیں للکار کر کہا، اس آدمی کو چھوڑ دو، نہیں تو میرے ساتھ مقابلہ کرو۔ وحشی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ ایک وحشی اپنی جگہ پر کھڑا رہا، لیکن دوسرا نیزہ تان کر ناگ پر حملہ آور ہو گیا۔ ناگ نے اس کا وار بڑی مشکل سے بچایا۔ اس نے محسوس کیا کہ وحشی بڑا نشانے باز تھا، اگر وہ اچھل کر پرے نہ ہٹ جاتا تو اس کا نیزہ سیدھا اس کے سینے میں گھس گیا تھا۔ اب ناگ نے حملہ کیا، نیزہ وحشی کے قریب گر پڑا، دونوں نہتے ہو گئے۔ ناگ نے وحشی کو ٹانگ سے پکڑ کر نیچے گرا لیا، مگر وہ بھی کافی طاقتور تھا۔ پھرتی کے ساتھ ناگ کے نیچے سے نکل کر سامنے آ گیا۔ اس بار وحشی نے ناگ کو گرا لیا۔ کچھ دیر ریت پر دھینگا مشتی ہوتی رہی۔ ناگ کسی طرح وحشی کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ ماریا قریب کھڑی بے قابو دل کے ساتھ یہ جنگ دیکھ رہی تھی۔ ناگ نے خواہ مخواہ بلا اپنے سر لے لی تھی۔ وہ دیکھ رہی تھی کہ ناگ تھک گیا ہے، جبکہ وحشی ابھی تک تازہ دم ہے۔ ناگ ایک داؤ کھا کر ریت پر اوندھے منہ گر پڑا۔ وحشی نے لپک کر اپنا نیزہ اٹھایا اور اسے تان کر ناگ کے سینے میں اتارنا ہی لگا تھا کہ ماریا لپک کر آئی اور اس نے پیچھے سے ٹانگ مار کر وحشی کو گرا دیا۔ اس آسمانی ٹانگ سے وحشی چکر کھا گیا، منہ کے بل زمین پر گر گیا۔ ابھی تک اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ٹانگ پیچھے سے اسے کس نے ماری ہے۔ اس نے اپنے ساتھی کو آواز دی، لیکن اس سے پہلے کہ دوسرا ساتھی مدد کو آئے، ماریا کا نیزہ وحشی کے سینے میں اتر چکا تھا۔ ناگ کپڑے جھاڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ دوسرے وحشی کی گگی بند گئی، کیونکہ اس نے صرف دیکھا تھا کہ جس نیزے سے اس کا ساتھی ہلاک ہوا ہے وہ ناگ نے نہیں مارا، بلکہ آسمان سے آ کر نیچے گرا تھا۔ وحشی ایک دم سجدے میں گر پڑا۔ ناگ نے آگے بڑھ کر گورے قیدی کی رسیاں کاٹی اور اس زبان میں جو اس وقت تقریباً سبھی ملکوں میں سمجھی جاتی تھی پوچھا کہ وہ کون ہے اور ان لوگوں کے ہتھے کیسے چڑھ گیا۔ گورے قیدی نے بتایا کہ وہ ملک ہسپانیہ کا رہنے والا ہے، ایک عیسائی گھوڑوں کا تاجر ہے۔ میں اپنے تجارتی جہاز پر شمالی افریقہ کی بندرگاہ سے سفر پر نکلا۔ راستے میں ہمارے جہاز پر بحری ڈاکو نے حملہ کر دیا۔ انہوں نے مال اسباب لوٹ کر مسافروں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ میں بڑی مشکل سے جان بچا کر ایک کشتی میں سوار ہو کر کھلے سمندر کی جانب نکل گیا۔ میرے ساتھ کچھ اور مسافر بھی تھے۔ ہماری بدقسمتی کے راستے میں ہمیں طوفان نے آ لیا، ہماری کشتی سمندر میں غرق ہو گئی۔ میں چونکہ ایک اچھا تیراک ہوں، اس لیے سمندر میں دور تک تیرتا چلا گیا۔ اتنے میں سامنے ایک جزیرہ دیکھا، وہاں پہنچا تو ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا۔ اب یہ دونوں مجھے وہاں سے نکال کر یہاں بھون کر کھانے کے لیے لائے ہیں، کیونکہ یہ اپنے شکار میں کسی دوسرے کو شریک نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ایک طرح سے انہوں نے اپنا کھانا چوری کیا تھا کہ اکیلے ہی مزہ اڑائیں گے۔ خدا کا شکر ہے کہ تم مل گئے اور میری جان بچی۔ اب یہ بتاؤ نوجوان کہ تم اصل میں کون ہو، کیونکہ میں اپنی آنکھوں سے تمہیں سانپ کے روپ سے انسان کی شکل اختیار کرتے دیکھ چکا ہوں۔ ناگ نے اپنی گہری آنکھوں سے گورے اجنبی کو غور سے دیکھا۔ گورا قیدی ناگ کی آنکھوں کی شدید اور پراسرار کشش کو برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنی آنکھیں جھپکاتے ہوئے چہرہ دوسری طرف کر لیا اور کہا، تمہاری آنکھوں میں مجھے ایک جادو سا نظر آ رہا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے میں کسی سورج کو دیکھ رہا ہوں۔ برائے مہربانی اپنی آنکھیں میرے چہرے سے ہٹا لو۔ ناگ نے اپنی آنکھیں دوسری طرف کر لیں اور کہا، مجھے امید ہے کہ آئندہ تم مجھ سے ایسا سوال نہیں کرو گے۔ تم نے جو کچھ دیکھا ہے اسے بھول جاؤ، اور صرف اتنا یاد رکھو کہ تم ان آدم خور وحشیوں کی قید میں تھے۔ یہ تمہیں بھون کر کھانے والے تھے کہ میں نے تمہیں ان سے نجات دلائی۔ گورا قیدی سر جھکا کر بولا، میں تمہارا یہ احسان ساری زندگی فراموش نہیں کروں گا۔ کیا میں تمہارا نام پوچھ سکتا ہوں؟ ناگ نے کہا، تم مجھے شیش کہہ کر پکار سکتے ہو، اور تمہارا نام کیا ہے؟ گورے قیدی نے کہا، میرا نام سانچو پیڈرو ہے۔ ناگ نے پیڈرو سے ہاتھ ملایا، دونوں سمندر کے کنارے ایک جگہ بیٹھ گئے۔ ناگ کو باقاعدہ ماریا کے جسم کی خوشبو آ رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ ماریا اس کے قریبی تھی، لیکن وہ سانچو پیڈرو کی وجہ سے اس سے بات نہیں کر سکتی تھی۔ پیڈرو نے کہا، بھائی شیش، اب ہمیں اس جزیرے سے جلد از جلد نکل جانا چاہیے، اور اس قیدی وحشی سے بھی کسی نہ کسی طرح نجات حاصل کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے جب اس کا ساتھی جزیرے پر نہ پہنچے تو وہ لوگ اس کی تلاش میں یہاں کا رخ کر لیں۔ وحشی قیدی بھی ابھی ابھی زمین پر بیٹھا تھا اور اس نے ناگ کی طرف منہ کر کے ہاتھ باندھ رکھے تھے۔ ناگ نے کہا، اگر ہم یہاں سے نکل چلے تو اس وحشی قیدی کو اسی جزیرے میں چھوڑ جائیں گے، اس کے ساتھ ہی اسے کسی نہ کسی روز آ کر یہاں سے لے جائیں گے، ہم اسے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ پیڈرو نے پوچھا، شیش بھائی، تمہارا ارادہ کس طرف جانے کا ہے؟
کیونکہ جہاں تک میرا خیال ہے تم بھی اس جزیرے پر پھنسے ہوئے معلوم ہوتے ہو۔ اگرچہ تم نے مجھے سوالات پوچھنے سے منع کیا ہے، لیکن یہ پہلا سوال پوچھنا ضروری ہو گیا ہے۔ ناگ کہنے لگا، ہاں تم یہ سمجھ لو کہ میں اپنے جہاز کی تباہی کے بعد اس جزیرے میں پھنس گیا تھا، اب واپس جانے کا خواہش مند ہوں۔ یہ بتاؤ کہ یہاں سے شمالی افریقہ کا ساحل کتنی دور ہے؟ پیڈرو بولا، میں ان سمندروں میں بچپن ہی سے سفر کرتا رہا ہوں، یہ سارے سمندر میرے دیکھے والے ہیں۔ اگر ہم منہ اندھیرے صاف موسم میں سفر شروع کریں تو زیادہ سے زیادہ 5 روز میں شمالی افریقہ کے ساحل پر پہنچ جائیں گے۔ ناگ نے پوچھا، کیا یہ چھوٹی سی کشتی ہمارے اس سفر کے لیے کافی ہوگی؟ اگر راستے میں طوفان آ گیا تو اس کا مقابلہ کر سکے گی کیا؟ پیڈرو بولا، یہ موسم سمندری طوفانوں کا نہیں ہے، پھر بھی اگر کوئی چھوٹا موٹا طوفان آ بھی گیا تو یہ کشتی اسے برداشت کر لے گی۔ ویسے بھی ہمیں یہ خطرہ مول لینا ہی ہوگا، کیونکہ ہم زیادہ دیر اس جزیرے میں نہیں پڑے رہ سکتے۔ 1 ماہ بعد مانسون کا موسم شروع ہو جائے گا اور پھر سمندر میں ایسے زبردست طوفان آنے لگیں گے کہ ہم 6 مہینے تک یہاں سے نکلنے کی جرت نہیں کر سکیں گے۔ بہت خوب، ہم 2-1 روز میں یہاں سے کوچ کر جائیں گے، اتنی دیر میں ہم ناریل وغیرہ توڑ کر کشتی میں ذخیرہ کر لیں گے۔ اچھا اب ذرا آرام کرو، میں جنگل کا ایک چکر لگا کر آتا ہوں۔ ناگ چلنے لگا تو پیڈرو نے کہا، بھائی تم اکیلے اس جزیرے میں کہاں جاؤ گے؟ میں بھی تمہارے ساتھ آتا ہوں، تم میرے محسن ہو، میں نہیں چاہتا کہ تمہیں کوئی نقصان پہنچے۔ ناگ نے مسکرا کر کہا، فکر نہ کرو پیڈرو، میں اس جنگل میں بھی محفوظ رہوں گا، لیکن اس وحشی کا کیا کریں؟ یہ تو مجھے ابھی کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ پیڈرو نے خوفزدہ ہو کر ناگ سے کہا۔ ناگ ہنس دیا اور وحشی آدم خور کو اشارہ کر کے اپنے پاس بلایا اور اشاروں سے کہا کہ میرے ساتھ جنگل کی سیر کو چلو، لو میں اسے اپنے ساتھ لیے چلتا ہوں۔ پیڈرو نے اطمینان کا سانس لیا۔ ناگ نے وحشی کو ساتھ لیا اور ساحل سے چل کر جزیرے کے جنگل میں آ گیا۔ اب ماریا بھی اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ غار کے پاس پہنچ کر ناگ نے وحشی کو غار کے باہر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود ماریا کے ساتھ درختوں کے جھنڈ میں تالاب کے کنارے جا کر بیٹھ گیا۔ ماریا نے کہا، تم نے کشتی پر یہاں سے نکل جانے کا منصوبہ تو بنا لیا ہے، پر یہ بھی سوچا کہ اس چھوٹی سی کشتی میں تمہارے ساتھ میں کس طرح سفر کروں گی؟ کیا اس پیڈرو کو پتہ نہ چل جائے گا کہ ایک ایسی عورت بھی ان کے ساتھ سفر کر رہی ہے جو کسی کو دکھائی نہیں دیتی؟ ناگ نے کہا، اس کا تو مجھے خیال ہی نہیں رہا، اب کیا کیا جائے پھر؟ کشتی تو ایک ہی ہے، کیا ان لوگوں کو اسی جزیرے میں چھوڑ کر ہم یہاں سے نکل چلیں؟ ماریا بولی، ایسا ہم بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں، ہمیں ایسا کر گزرنے کی طاقت بھی ہے، مگر ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، آخر یہ بھی انسان ہیں اور ہم سے زیادہ کمزور ہیں، ہمیں ان کی ہر طرح سے مدد کرنی چاہیے۔ خیال تو تمہارا مجھے پسند آیا، لیکن اب کریں کیا؟ ماریا نے کہا، میرا خیال ہے ایسا کرتے ہیں، ہم دونوں کو اس کشتی پر یہاں سے بھیج دیتے ہیں، ہم انتظار کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی بھولا بھٹکا تجارتی جہاز اس طرف کو آ نکلے۔ ناگ کہکا لگا کر ہنس پڑا، کیسی بھولی بھالی باتیں کرتی ہو تم کسی وقت ماریا، بھلا اس گمنام جزیرے پر کہاں کوئی تجارتی جہاز آئے گا؟ ارے اس طرف تو صرف ڈاکوؤں اور لٹیروں کے جہاز ہی آیا کرتے ہیں۔ ماریا خاموش ہو گئی، پھر کچھ سوچ کر کہنے لگی، یہ وحشی آدم خور کی مصیبت تم نے اپنے پیچھے لگا لی ہے، یہ ہمیں ایک دوسرے سے باتیں بھی نہیں کرنے دے گا، اس نے تمہیں کسی غیبی عورت سے باتیں کرتے سن لیا تو یہ پاگل ہو جائے گا۔ ناگ نے کہا، یہی تو میں چاہتا ہوں کہ یہ پاگل ہو جائے، اور پھر دیر تک ہنستا رہا۔ شام کے سائے گہرے ہونے لگے تو ناگ نے ماریا سے کہا کہ وہ غار میں چل کر آرام کرے، میں اس وحشی کو کسی موزوں جگہ چھوڑ کر آتا ہوں، تمہارے لیے کچھ پھل بھی لیتا ہوں گا۔ ناگ وحشی کو ساتھ لے کر ساحل سمندر پر آ گیا۔ گورا قیدی یعنی کہ سانچو پیڈرو بھی ابھی تک ریت پر لیٹا آرام کر رہا تھا۔ ناگ کو دیکھ کر وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور بولا، شیش بھائی، رات گزارنے کا بھی کوئی بندوبست کیا؟ کیا یہاں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں ہم جانوروں سے رات بھر محفوظ رہ سکیں؟ ناگ بولا، پیڈرو ایک بات غور سے سن لو، تم اور میں کسی حالت میں بھی رات نہیں گزار سکتے اکٹھے، تمہیں اسی جگہ سونا ہوگا، میں جنگل کے اندر رات بسر کروں گا۔ پیڈرو ہاتھ جوڑ کر بولا، شیش بھائی، میں سمندر کے اوپر سو کر رات بسر کر لوں گا، مگر خدا کے لیے اس وحشی آدم خور کو مجھ سے دور لے جاؤ، اسے کہو کہ اس جنگل میں جا کر رات بسر کرے۔ ناگ نے کہا، اس کا انتظام ہو جائے گا۔ وحشی آدم خور ناگ کے زیر اثر تھا، وہ اسے ڈرتا تھا اور اسے اپنا دیوتا سمجھتا تھا۔ ناگ نے اسے اشارہ کیا، وہ اٹھ کر اس کے سامنے سر جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ ناگ نے کہا کہ وہ جنگل کی دوسری جانب جا کر اکیلا رات بسر کرے۔ وحشی آدم خور نے سر جھکا کر اپنی مرضی کا اظہار کیا اور اس کے ساتھ ہی وہ بھاگتا ہوا جنگل میں غائب ہو گیا۔ ناگ نے پیڈرو کو شب بخیر کہا اور غار کی جانب چل پڑا۔ غار میں ماریا آرام کر رہی تھی۔ راستے میں ناگ نے زمین پر گرے ہوئے چند ناریل اٹھا لیے۔ غار میں بیٹھ کر انہوں نے ناریل توڑ کر کھائے اور ان کے پانی سے اپنی پیاس بجھائی۔ کافی دیر تک وہ امبر کے بارے میں باتیں کرتے رہے کہ خدا جانے وہ کس حال میں ہوگا، کہاں ہوگا۔ اب ضروری ہو گیا ہے کہ امبر کا حال بھی ذرا معلوم کیا جائے کہ وہ کہاں تک سفر کرتے کرتے پہنچا ہے۔ یہ تو آپ پچھلی ویڈیو میں جان چکے ہیں کہ امبر دربار اندلس کے شاہی حکیم مہروی کے بیٹے عدنان کے ساتھ سرزمین ہسپانیہ میں غرطانہ کی جانب سفر کر رہا تھا۔ ہسپانیہ پر عیسائیوں کا قبضہ ہو چکا تھا، وہاں سے مسلمانوں کو یا تو نکال دیا گیا تھا یا ان کو قتل کر دیا گیا تھا۔ ہسپانیہ میں اس وقت ایک بھی مسلمان نہیں تھا۔ عدنان اپنے شہر غرناطہ کی زیارت کرنے جا رہا تھا۔ امبر بھی اتفاق سے اس کے ساتھ ہو لیا۔ ویسے امبر نے عدنان کی جان بھی بچائی تھی۔ امبر کو معلوم تھا کہ عدنان مسلمان ہے،
अंबर ने भी इस्लाम कबूल कर लिया हुआ था। हिस्पानिया में उस वक्त कोई मुसलमान दाखिल नहीं हो सकता था। चुनाचे अदनान और अंबर दोनों उस वक्त ईसाई बनकर सफ़र कर रहे थे। एक शहर में अदनान ने अपने आबाओ अजदाद के एक बुजुर्ग के मज़ार पर फातिहा पढ़ी और गरनाता की राह ली। चटियल मैदान में सफ़र करते करते उनके घोड़े सब्ज़ा वादी में दाखिल हो गए। अदनान ने आह भरकर कहा, अंबर भाई, मुझे मेरे घर की खुशबू आने लगी है। हम गरनाता की वादी में दाखिल हो गए हैं। रात उन्होंने एक खूबसूरत चश्मे के किनारे बसर की। यहाँ उन्होंने थैले से खाना निकाल कर खाया और चश्मे के पाकीज़ा पानी से प्यास बुझाई। दिन चढ़ा तो फिर घोड़ों पर सवार होकर सफ़र शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद उन्हें दूर से गरनाता शहर की फसील के बुर्ज और अलहमरा बाग के मीनारे और मस्जिदों के गुंबद धूप में चमकते नजर आना शुरू हो गए थे। अदनान की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, अंबर, ये मेरे आबाओ अजदाद का वतन है, ये मेरा वतन है। अब ये मेरे लिए अजनबी हो गया। इस शहर के एक मोहल्ले में हमारी शानदार हवेली हुआ करती थी। मैंने इसके आंगन में खेल कूद कर अपने बचपन को गुजारा है, लेकिन अब मैं वहाँ मुसलमान बनकर कदम नहीं रख सकता। मुसलमानों की आपस में फूट ने ये दिन दिखाए कि यहाँ से मुसलमानों का नामो निशान तक खत्म कर दिया गया। कैसे कैसे अजीम कारनामे नहीं किए यहाँ बैठकर मुसलमान साइंसदानों और आमिलों ने। ए खुदा, मुसलमानों को आपस में इत्तेहाद की तौफीक अता फरमा। अदनान की आवाज़ गुलगीर हो गई। अंबर भी तारीख के इस खूनी इनकलाब से बड़ा मुतासिर नजर आ रहा था। उसने तारीख के हज़ारों नशीबो फराज देखे थे, लेकिन उंदलस में मुसलमानों के अरूजो ज़वाल की दास्तान एक दास्तान इबरत थी। सैकड़ों बरस इस मुल्क पर हुकूमत करने के बाद अब वहाँ उनका नाम तक कोई नहीं लेता था। उनके महल, मस्जिदें, खानकाहें, दरसगाहें और मोहल्ले वीरान कर दिए गए थे। गरनाता करीब आया तो वो शहर की फसील के दरवाजे पर आकर रुक गए। दरबानों ने उनसे पूछा कि वो कौन है और किसके घर जाना चाहते हैं। अदनान ने कहा, हम दोनों भाई बनी इसराइल से हैं। गरनाता के मोहल्ला रोशन में हमारा चाचा तबाबत करता है। हम उसके पास जड़ी बूटियां लेकर आए हैं। जड़ी बूटियों का एक थैला अदनान के पास ही घोड़े की पीठ पर रखा था। दरबानों ने इन्हें शहर में दाखिल होने की इजाज़त दे दी। गरनाता उस वक्त के अजीम तरीन और बारौनक शहरों में से था, मगर इनकलाब और जंग ने उसे बहुत तबाह कर रखा था। उसकी वो रौनक अब नहीं रही थी। चौराहों में चांदी के बड़े बड़े शेरों के मुजस्मे नस्ब थे और बीच में फवारे चल रहे थे। ईसाई खुशो खुरम चल फिर रहे थे। उनमें कोई मुसलमान नजर नहीं आता था। अदनान उस शहर के गली कूचों से खूब वाकिफ था। वो अंबर को लेकर शहर की एक सराय में आ गया। सराय का मालिक कभी एक शामी अरब हुआ करता था। अब ये सराय एक ईसाई की मलकियत थी, जो मोटा और गंजा था। उसका पेट बाहर को निकला हुआ था और वो चूहे की तरह इधर उधर फुदक रहा था। अदनान ने उससे रात भर ठहरने की इजाज़त तलब की। अंबर ने सरगोशी में कहा कि कोठली एक हफ्ता के लिए ले ली जाए, कोई खबर नहीं इस शहर से कब वापस जाना हो। आए हैं तो ज़रा सैर ही कर लें। अदनान ने एक हफ्ते के लिए सराय में कोठली किराए पर ले ली और सारा किराया खाने के पेशगी अदा कर दिया। अदनान उसे लेकर शाम के वक्त अपने मोहल्ले में आ गया, जहाँ उसकी पुरानी हवेली थी। उसमें अब एक ईसाई कुंभार रिहाइश पजीर था। अदनान हवेली के ड्योड़ी के बाहर खड़ा अपनी किस्मत पर आंसू बहाता रहा। अंबर उसे लेकर वहाँ से चल दिया। वो सैर करते करते शहर से बाहर जैतून के एक बाग में आ गए। उस बाग की चारदीवारी पर अंगूरों की बेलें चढ़ी हुई थीं। शाम की सुनहरी रोशनी बाग के बुर्जों के किलिसों पर पड़कर चमक रही थी। उस बाग के अंदर से गिटार बजाने और उसके साथ गाने की आवाज़ भी आ रही थी। गाने की लय अरबी थी, लेकिन अल्फाज फ्रांसीसी थे। अदनान ने आह भरकर कहा, इस बाग में कभी मुसलमान फिलासफर और आलिम अपने शागिर्दों को तिब, नजूम, हिंसा और दूसरे अलूम का दर्स दिया करते थे। इस बाग को शाही दरसगाह की हैसियत हासिल थी, लेकिन आज इस मुल्क से बनु सराज का नाम तक मिट गया। उनका कोई नाम लेने वाला बाकी न रहा। गरनाता उंदलस की मस्जिदें वीरान हो गईं। अजाने देने वाले शहीद कर दिए गए। ए अल्लाह, तू अपने नाम लेवाओं पर रहम फरमा और अपने सच्चे दीन को फिर से सरबुलंदी अता फरमा। अंबर भी उदास हो गया, क्योंकि वो बनु सिराज की हुकूमत की शान शौकत देख चुका था। उसे खूब अच्छी तरह मालूम था कि अलहमरा की शम्मा की रोशनी सारी दुनिया में पहुंचती थी, मगर अब वो शम्मा टिमटिमा कर बुझ रही थी, बल्कि बुझ चुकी थी। अदनान ने अंबर से कहा कि वो बाग के अंदर जाकर उन लोगों से मुलाकात करेगा। अंबर उसे रोकना चाहता था, मगर अदनान एक बहादुर शहजादे की तरह बाग के दरवाजे से गुजरकर अंदर चला गया। अंबर भी उसके साथ हो लिया। बाग के अंदर मेहंदी की झाड़ियों की महक फैली हुई थी। सब्जे के किते के चारों जानिब स्याह गुलाब के फूल खिले थे। बीच में एक संग सुर्ख की बारादरी थी, जहाँ रेशमी कालीन पर दो औरतें और कुछ मर्द बैठे एक मौसीकार से गिटार बजवा कर गाना सुन रहे थे। मौसीकार अपने गीत की धुन में मगन था। अदनान और अंबर खामोशी से एक तरफ होकर बैठ गए। गीत खत्म हुआ तो अदनान ने उनसे अपना और अपने दोस्त अंबर का तारुफ करवाया। उन्होंने अपने आप को यहूदी यानी बनी इसराइल के तबके से जाहिर किया और कहा कि वो जड़ी बूटियों की तलाश में गरनाता आए हैं। इधर से गुजर रहे थे कि गीत की दिलकश लय उन्हें बाग के अंदर खींच लाई। उन लोगों ने खंदा पेशानी से अंबर और अदनान को खुश आमदीद कहा। अदनान ने कहा कि उसे भी एक पुराना अरबी गीत याद है जो उसने शाम में एक जिला वतन शहजादे की जुबानी सुना था। मेज़बान ख़वातीन ने कहा, ए नौजवान, हमें वो गीत ज़रूर सुनाओ। अरबी गीत बड़े सच्चे और दर्द भरे होते हैं।
عدنان نے گٹار ہاتھ میں لے لی اور ایک پرانا عربی گیت شروع کر دیا۔ گیت ختم ہوا تو اس نے تالیوں کی گونج میں دوسرا گیت شروع کر دیا۔ یہ گیت عربی شاعر نے اندلس کی وادی سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہوتے ہوئے لکھا تھا۔ اس گیت میں وادی اندلس کے شہروں، مسجدوں، شاہی محلوں اور شہزادوں کا مرثیہ تھا۔ انہیں یاد کر کے ان کے کارناموں اور بہادری کے مارکوں کی تعریف کی گئی تھی۔ عدنان نے گیت کچھ اس انداز سے گایا کہ سننے والوں کے بھی دل بھر آئے۔ اس محفل میں ڈان کارلو ایک فرانسیسی فوجی بھی بیٹھا تھا۔ اس نے عدنان کو پراسر انداز میں گیت گاتے سنا تو اسے کچھ شک سا پڑ گیا کہ یہ شخص یہودی نہیں ہو سکتا، ہو نہ ہو یہ ضرور کوئی مسلمان ہے جو ہسپانیہ سے نکل جانے کے بعد دوبارہ یہاں جاسوسی کرنے آیا ہے۔ گیت ختم ہوا تو اس نے کہا، نوجوان، تمہارے گیت میں تمہارے دل کا درد گھلا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے یہ تم نہیں لکھا ہے، کیا تم ہسپانیہ میں بھی کبھی رہے ہو؟ عدنان کو پہلے ہی شک تھا کہ یہ شخص اسے غور سے کیوں دیکھ رہا ہے۔ اس نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے کہا، جی ہاں، ایک بار یہاں آیا تھا۔ کارلو بولا، تمہارا لہجہ خالص ہسپانوی ہے، میرا تو خیال ہے تم ہسپانیہ ہی میں پیدا ہوئے ہو، اور میرا اندازہ غلط نہیں تو تم مسلمان ہو۔ اس انکشاف پر وہاں محفل میں ایک عجیب سناٹا سا پھیل گیا، کیونکہ ہسپانیہ میں کسی مسلمان کے آنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ جاسوسی کرنے آیا ہے اور اس کی سزا موت تھی۔ کارلو عیسائی فوج کا ایک بااثر جرنیل تھا، وہ عدنان کو مسلمان ہونے کے شک میں اسی وقت گرفتار کر سکتا تھا۔ امبر بھی پریشان ہو گیا۔ عدنان پہلے تو کچھ پریشان ہوا، پھر مسکرا کر بولا، ڈان کارلو، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں مسلمان نہیں ہوں۔ ہاں، مسلمانوں میں بہت دیر رہا ہوں، جس کی وجہ سے میرا لہجہ اور بات کرنے کا انداز ہسپانوی مسلمانوں کا سا ہو گیا ہے۔ اس پر ڈان کارلو اٹھ کھڑا ہوا اور تلوار کھینچ کر بولا، میں شہنشاہ فردینانڈ کے نام پر تمہیں اور تمہارے ساتھی کو مسلمان ہونے کے جرم میں گرفتار کرتا ہوں۔ عدنان اب بے بس سا ہو کر رہ گیا۔ اس وقت ہسپانیہ میں مسلمان کہلانا واقعی ایک جرم تھا، جس کی سزا موت تھی اور موت بھی سولی پر لٹکا کر دی جاتی تھی۔ امبر بھی پریشان ہو گیا کہ خواہ مخواہ باغ میں آ کر انہوں نے غلطی کی۔ امبر نے کھل کر کہا، میں مسلمان ہوں اور الحمدللہ مسلمان ہوں، اور مرتے دم تک مسلمان رہوں گا۔ اس اعلان حق پر عدنان کو جوش آ گیا۔ اس نے نعرہ مار کر کہا، اللہ کا شکر ہے کہ میں مسلمان ہوں اور اپنی زندگی کے آخری سانس تک مسلمان رہوں گا۔ ڈان کارلو نے حاضرین محفل کی طرف پلٹ کر بلند آواز میں کہا، دیکھا، میں نہ کہتا تھا کہ یہ دونوں مسلمان ہیں اور غرناطہ میں جاسوسی کرنے آئے ہیں۔ پھر اس نے زور سے تالی بجائی۔ باغ کے جانے کس کونے سے اسلحہ پوش سپاہی تلواریں ہاتھ میں لیے آ گئے۔ ان دونوں مسلمانوں کو گرفتار کر لو اور کل شاہی دربار میں پیش کرو، وہیں ان کی قسمت کا فیصلہ ہوگا۔ امبر نے مداخلت نہ کی۔ سپاہیوں نے عدنان اور امبر کو گرفتار کر لیا اور ان کے ہاتھوں میں زنجیریں پہنا دیں۔ محفل میں پھر سے گٹار بجنے لگی اور سپاہی امبر اور عدنان کو لے کر جیل خانے کی طرف چل دیے۔ دوستو، یہ کہانی جاری ہے، اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے، جس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اور ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ شکریہ۔